ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں صوبائی رنگ نیوز اور انٹرٹینمنٹ ٹی وی چینل، اور میں ہوں کمل سیاہ۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبروں پر۔ کمشنر راولپنڈی ڈویژن انجینئر عامر خٹک کی زیر صدارت غیر قانونی ہاؤسنگ اسکیمز کے حوالے سے اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں ڈپٹی کمشنر، ایڈیشنل کمشنر کوآرڈینیشن، ڈائریکٹر جنرل راولپنڈی ڈیولپمنٹ اتھارٹی اور دیگر متعلقہ افسران کی شرکت۔ راولپنڈی ڈیولپمنٹ اتھارٹی اور محکمہ فوڈ کی جانب سے روزانہ کی کارکردگی پر بریفنگ۔ کمشنر راولپنڈی کا کہنا تھا کہ غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹیز کے حوالے سے بلا امتیاز کارروائیاں مزید تیز کی جائیں، جبکہ آر ڈی اے نہ فیور نہ ٹارگیٹ، صرف میرٹ کے اصول کو مد نظر رکھیں۔ غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹیز نہ صرف معصوم عوام کی محنت کی کمائی کو داؤ پر لگاتے ہیں بلکہ ماحولیاتی تباہی کا باعث بھی بنتے ہیں۔ راولپنڈی میں 635 ہاؤسنگ اسکیمس پر بریفنگ دی گئی، جس میں بتایا گیا ہے کہ 104 ہاؤسنگ اسکیمس منظور شدہ، 96 انڈر پروسیس، جبکہ باقی کے خلاف کارروائی جاری ہے۔